बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। और आज के प्रोग्राम में भी हम बात करते हैं गुज़श्ता तकरीबन 3 दहाइयों से इस अर्ज़ पाक के हवाले से हम ही बात करते हैं कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। इस ख्वाहिश में, इस तक़द्दुम में, इस मुल्क के तमाम वसाइल को बुरोकार लाते हुए हमारी मुसल्लह अफ़वाज, हमारे सियासी हमायदीन रहनुमा, हमारी सियासी जमातें और हमारे तमाम वो लोग जो कि हमारे पार्लिमान में, सेनेट में या फिर ऐवान बाला ऐवान ज़ैरी में जब भी रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान की आवाम को, तो पाकिस्तान की बेहतरी और पाकिस्तान के लिए कोशिशें की जा रही होती हैं। ये काविशें इसलिए होती हैं कि पाकिस्तान की आवाम को जो आईन पाकिस्तान के तहत जो कुछ मिलना चाहिए उसकी तक़दो या फिर उसके हसूल के लिए काम किया जाए, कानून साजी की जाए। और इस मद के अंदर हमें अपोजिशन की तरफ से कड़ी तनकीद का भी सामना करना पड़ता है। उसके अलावा अगर हम देखें हुकूमत वक्त जो भी होती है, चाहे आज की हो या पिछली हुकूमतों की बात करें, जो भी अदवार हों या मार्शल अदवार की बात करें, तो उसके अंदर सिलसिला कुछ और होता है। लेकिन हम पार्लिमानी और जमहूरी निज़ाम की जब बात करते हैं तो उसके अंदर यही एक हसूल होता है कि हर जमात ना सिर्फ कुछ ना कुछ अपना एड ऑन करती है, चाहे वो हार्श वे में हो, अपोजिशन के तौर पे हो, लेकिन जो इत्तेहादी जमातें होती हैं उनकी ख्वाहिश ये होती है कि उनकी जो कानून साजी है उसको पास किया जाए। इंक्लूडिंग बजट की अगर बात की जाए, इस वक्त बजट जो है ऐवान के अंदर उसका सेशन जारी है, बजट सेशन हम जिसको कहते हैं, पेश कर दिया गया। प्रपोजल्स होती हैं, उसके अंदर फिर इत्तेहादियों की या अपोजिशन की तजावीज़ ली जाती हैं और आवाम की बेहतरी के लिए, हुकूमत की बेहतरी के लिए, मईशत की बेहतरी के लिए कुछ ना कुछ मिल मिला के कुछ कंसेंसस बना के उसको पेश कर दिया जाता है। आज हालात पूरी दुनिया के, नेशनल सिक्योरिटी, आपकी इकॉनमी पे बिल्कुल साथ उसको अलाइड कर दिया गया है, बल्कि इकॉनमी को ही तस्वुर किया जा रहा है नेशनल सिक्योरिटी। आज मुल्क के हालात की बात करें तो एक मरतबा फिर दहशतगर्दी का अफरीत हमारे सरों पे मंडला रहा है। और जिस दहशतगर्दी के ख़ात्मे के लिए हमने अजीम कुर्बानियाँ दी, हमारी पाक अफवाज ने, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने, और हम चाहे बात करते हैं बाजोड़ ऑपरेशन की, हम बात करते हैं राह रास्त ऑपरेशन की, हम बात करेंगे खैबर एजेंसी 1 2 3 4 की, रद्दुल फसाद की, ज़रब अज़्ज़ की, तो अगर हम देखते हैं तुल अर्ज़ में हमारे पाक अफवाज के जवान, हमारे सिविलियंस तकरीबन 80,000 से ज़ायद कुर्बानियाँ दी। लेकिन अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि हमारे मुल्क में हर चीज़ को पोलिटिसाइज़ कर दिया जाता है और उस पोलिटिसाइज़ करने का मकसद ये होता है कि पॉइंट स्कोरिंग की जाए या अपने मौक़िफ़ की तायीद करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जाए। नेशनल एक्शन प्लान की बात की जाती है तो अपेक्स कमेटी ने एक और ऑपरेशन जो है अज़्म इस्तेहकाम जो है, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की बात की है। लेकिन उसके ऊपर जो आवाज़ें उठ रही हैं, मौलाना फजलुर रहमान ने क्या बात की, गंडापुर साहब क्या बात करें, वज़ीर आला, ऐवान के अंदर जो बहस बजट पे होनी चाहिए वो सियासी दंगल बनता जा रहा है। और ऐसे डेरोगेटरी वर्ड्स हमने सुने जो पाकिस्तान की तारीख में शायद का मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूंगा क्योंकि उसमें पहले भी माजी में ऐसा होता रहा। हमने दस्तो गिरमा भी देखा बजट सेशंस के अंदर लोगों को, यही दो जमातें थी, पीपल्स पार्टी और नून लीग। लेकिन अब तीसरी जमात जब से इसने हुकूमत संभाली थी और उसके बाद अब अपोजिशन में आई है, उसके अंदर भी हमने देखा कि वतीरा वही है, 90 की सियासत के खात्मे की बात की जाती है लेकिन वो खात्मा नहीं होता, वो एक रवैयों का फुकदान नजर आता है, सियासी और जमहूरी रवैयों की बात की जाती है। लेकिन होगा क्या खैबर पख्तूनख्वा इसमें शामिल हो सकेगा? और उसके साथ जो उनके इतराज़ात, बिजली के हमने देखा ग्रिड स्टेशन खोलने के लिए धमकी दी जाती, बल्कि वज़ीर आला वहाँ पहुँच जाते हैं। बटन दबाने की बात की फैसल करीम कुंडी साहब ने, क्या बटन दब जाएगा? अब 2 बटन बताए उन्होंने, एक उन्होंने कहा कि जिसमें चीखें निकलेंगी, एक बटन उन्होंने बताया जबकि सब बंद हो जाएगा। बंद इस हुकूमत के हवाले से जो कि खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से बात की जा रही है, जिसको हम गवर्नर राज की बात करते हैं, सलमान तासीर वाला दौर हमें याद आता है, उसको भी देखा जाता है। मखसूस नशिस्तों की बात की जाती है तो उसको भी हम मद्देनज़र रखें कि ये सियासी और अदालती जंग जो है ये किस रुख पर जाएगी। मुल्की दिफा और इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है ये ऑपरेशन, उसमें सियासी यकसुई और बजट के लिए पीपल्स पार्टी पावर शेयरिंग पे तैयार होगी, उसमें उनकी यकसुई कितनी ज़रूरी है और कल क्या होने वाला है, क्योंकि काबीना के इजलास में भी उनको मदऊ कर लिया गया है। मैं अपने मेहमान शुरा का तारुफ करूँगा, मैं लेता हूँ एक ब्रेक, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक जनाब, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहते हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद आसिम रज़ा। मेहमान शुरा का तारुफ कराता चलूँ और आज के प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान हैं, सेनेटर खलील ताहिर सिंधु साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, आपको खुश आमदीद कहते हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सेनेटर हुमायूं मोमिन, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ के और बड़े सीजन सेनेटर भी हैं, सियासतदान भी हैं, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। हमें ज्वाइन किया है, हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ एहसान खोखर साहब ने, जो कि सीनियर कानूनदान हैं, इनको भी हम खुश आमदीद कहेंगे।
طاہر خلیل صاحب آپ سے خلیل طاہر صاحب آپ سے بات کروں گا. سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں, حکومت اس وقت کمپرومائز سچویشن میں نظر آئی جب بجٹ پیش کیا. پیپلز پارٹی کے اعتراضات آئے, پی ٹی آئی کی طرف سے یا تحریک انصاف یا سنی اتحاد کی جانب سے تو ایک اپوزیشن تھی, لیکن اتحاد کے اندر بھی یہ اپوزیشن نظر آئی ہمیں, اور اب 128 تجاویز جو ہیں ان کو مانا گیا اور پاور شیئرنگ کے لیے تیار ہوئے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بجٹ جو ہے اس کا بیگیج پیپلز پارٹی شیئر کر سکے گی جو نون لیگ کے اوپر ڈالا جا رہا تھا؟ دیکھیے جی, ہمیشہ سے جو اختلافی رائے ہوتا ہے نا, یہ اتحادی رائے کی بنیاد بنتا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی مطلب اس لیول پہ کوئی سیریسنس نہیں تھی کہ بہت زیادہ کوئی لڑائی ہوگی, کوئی جھگڑا ہو گیا. جو بھی ان کے کنسرنس تھے, آج ایون سینٹ کی کمیٹی جو فائنانس کی ہے انہوں نے اپنی جو تجاویز دی ہیں, اور وزیر خزانہ صاحب نے اٹھ کے کہا کہ ہم ان تجاویز کو مانتے بھی ہیں, تسلیم بھی کرتے ہیں. میں انتہائی قابل احترام ہے میرے لیے ہمایوں محمد صاحب, ان کو چاہیے تھا یہ شیڈو بجٹ پیش کرتے وہاں پہ, ان کو چاہیے تھا یہ تجاویز دیتے, لیکن یہ تو لڑائی کے علاوہ ان کے پاس میں حیران ہوں کہ ہر وقت صرف لڑائی کے موڈ میں ہونا, یہ اس طرح سے کام نہیں چلے گا. اصل میں صورتحال یہ بنی ہوئی, مطلب یہ کیا کہتے ہیں, اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے آئین میں, حافظ صاحب میرے سے بڑے سینئر لائر ہیں, میں تو چلو ٹھیک ہے, لیکن وہ لکھا ہوا کیا ہے کہ پارلیمانی جو پارلیمان ہے اس نے 5 سال پورے کرنے, نہ کہ ایک پارٹی نے 5 سال پورے کرنے ہیں. جب ان کے خلاف نو کانفیڈنس آیا 95 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تحت, تو وہ آئینی حق تھا اور وہ کامیاب ہو گیا. تو اسی وجہ سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی یہ مل جل کے چلے, اور آج ایک یہ بات بھی ہوئی کہ کم از کم اکانومی کے حوالے سے اور جو کامن ایشوز ہیں ان پہ تو کم از کم اکٹھے رہا جا سکے, لیکن ابھی تک وہ بات بنتی نظر نہیں آتی. بلکہ اس سے بڑھ کر میں کل جو مجھے شوق پہنچا سب سے زیادہ, کہ حافظ صاحب بھی سن رہے ہیں, کل قومی اسمبلی میں اعظم وزیر طارق صاحب نے ایک ریزولوشن پیش کی مائنورٹیز کے بارے میں, کہ ان کا تحفظ کیا جائے. آپ دیکھ رہے ہیں جو پے در پہ واقعات ہو رہے ہیں, لوگ سوات والا, سیالکوٹ والا ایشو, اور سیالکوٹ, سرگودا, گوجرا, شانتی نگر. تو میں بڑا ہی حیران ہوا کہ انہوں نے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے, سوری پی ٹی آئی کی جماعت نے, سنی اتحاد کونسل واٹ ایور جو بھی, انہوں نے اس کی مخالفت کی, اس ریزولوشنز کی. آپ مجھے بتائیں, میں اس لاجک کو, دس از اے مسٹیریس مسٹری سمجھنے سے قاصر رہا ہوں کہ کیا ہوا یہ, کہ کیا ان کو اس کی مخالفت کرنی چاہیے تھی. آپ مطلب دیکھیں پوری دنیا کے ساتھ آپ کا تعلق ہے, آپ کے ووٹرز ہیں, نان مسلم بھی آپ کے ووٹرز ہیں, دوسرے بھی آپ کے ووٹرز ہیں, تو کیا یہ قتل و غارت جاری رہنے کے حق میں اس کا مطلب آپ بات کرتے ہیں, یا گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کی بات جو آپ کرتے تھے وہ اسی پہ دوبارہ آ رہے ہیں, یا جو کہتے تھے کہ آپ ان کے آفس ادھر بنانے چاہیے, کیا انہی طرف ہم دوبارہ آ رہے ہیں. کیا جو اگر باہر سے کوئی بھی گولی آتی ہے, ابھی یہ پرسوں جو 7 فوجی نوجوان شہید ہوئے ہیں, اس میں سے 2 کرسچن لوگ بھی تھے, وہ بھی شہید ہوئے دونوں, اور جس پہ چیف آف آرمی اسٹاف اور پرائم منسٹر صاحب اور ڈی جی آئی سب نے جا کے وہاں پہ فیونرل چرچ میں بھی اٹینڈ کیا. مطلب یہ ایک ایسا میسج گیا کہ یہ جو زمین ہے ہم سب کی سانجھی ہے. رہی بات آپ نے جو بجٹ کی بات کی ہے, بجٹ پاس ہوگا, ڈیفینیٹ پاس ہو جائے گا, اور جو ہمارے وزیر خزانہ ہے از اے ویری کمپیٹنٹ پرسن, لیکن ہم یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف سے ہم گوشت ڈالیں دوسری طرف سے قیمہ نکلا ایک سیکنڈ میں, ایسا نہیں ہوگا. کچھ اٹ ول ٹیک ٹائم, مطلب حالات بگڑنے میں. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ عوام دوست بجٹ ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ جو بیگیج آپ کے اوپر پڑ رہا ہے, اور ہم نے ماضی میں دیکھا پی ڈی ایم میں یہی وزیر اعظم تھے اور آپ کی حکومت ڈومینیٹ کر رہی تھی, تو اس کا ریئیکشن عوام کی طرف سے جو آ رہا ہے, یہ تو اپوزیشن اس کو آرام سے کیش کرائے گی. نہیں, 2017 میں آپ دیکھیں, میں تھوڑا سا پیچھے جاتا ہوں, روٹی 2 روپے کی تھی, سونا 55,000 روپے تھا, 54 روپے کا تھا اپنا چینی تھی, اور جو ڈالر تھا 96 روپیز سے لے کے 104 تک تھا. اس کے بعد پھر جب ان کی گورنمنٹ آئی, مشرف صاحب کے دور میں 46 روپیز کا, جی بالکل, یہی میں کہہ رہا ہوں, ہاں جی بالکل کر رہے ہیں, لیکن یہ ہوتا ہے کہ یہ ساتھ ساتھ بڑھتی ہیں چیزیں, بہت ساری ایسی ہیں, لیکن جو 42 ماہ انہوں نے گزارے اس میں تو مطلب ایک دم انتہا ہو گئی نا. اور پھر آخر میں جو بات سب سے بڑی ہوئی کہ میں آئی واز اپنا ڈپٹی اپوزیشن لیڈر ان پنجاب اسمبلی, کہ شوکت ترین صاحب اپنے دونوں وزراء خزانہ کو کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پاس اب ہم نے نہیں لیٹر نہ لکھنا. ٹھیک ہے, وہ دوسری بات ہے. میں مائی مومن صاحب آپ کی طرف آؤں گا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بجٹ آپ دیکھ رہے ہیں, اور جو پیپلز پارٹی نے اعتراض کیے اور اس کے بعد شمولیت بھی ہو گئی, اور کل سپوزنگلی کہا جا رہا ہے کابینہ کے اجلاس میں ان کے لیڈر شامل ہو رہے ہیں, اور شاید 8 منسٹریز کی بات ہو رہی ہے, آپ سمجھتے ہیں اسکرپٹڈ ہے سارا کچھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں, اگر میں اس سارے سیناریو کو دیکھوں اور میں اس کو ریڈ کرنا شروع کروں, تو میں جاوید لطیف صاحب کا سٹیٹمنٹ دیکھوں گا جو کہتے ہیں کہ جنہوں نے ان کو کیا کہہ سکتا ہے اسمبل کیا ہے, وہ ان لوگوں کو اپنی جگہ پہ رکھیں گے. دوسرے لفظوں میں اگر ایک کوئی بکری ادھر بھاگ وہ ان کی اپنی رائے ہے, پارٹی لائن نہیں ہے. نہیں, دیکھیں نا, وہ انسائڈر, وہ آج بھی ان کے پارٹی میں ہیں, انہوں نے چھوڑا بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگر میں ان کو دیکھوں کہ جس طریقے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان سب کو جنہوں نے اکٹھا رکھا ہوا ہے, مطلب وہ شیپرڈ کی بات کر رہے ہیں جو ان بھیڑ بکریوں کو لے کر ایک جگہ پہ چل رہے ہیں, تو وہ ان بھیڑ بکریوں کو ایک جگہ سے گزاریں گے, یہ ان کا مسئلہ ہے.
फिर मैं दूसरी चीज़ कर लेता हूँ, मैं फैसल वावडा साहब की बात करता हूँ जिनको इन्होंने वोट दिया है और पीपल्स पार्टी ने वोट दिया है। वो कहते हैं कि ये डंके की चोट पर होगा और सब कुछ होगा और उसी तरीके से होगा जैसे होना चाहिए। इन अदर वर्ड्स वो कह रहे हैं कि ये पपेट्स है और पपेटियर ने कहना है कि पास कर लो कर लो। अब उसके बाद आगे आ जाते हैं तो अभी आपने जैसे कहा है कि ये पंजाब के अंदर वो बार्गेनिंग कर रहे हैं। अब पीपल्स पार्टी को पता है कि उन्होंने वोट देना ही देना है, जाते जाते जो भी ब्लैक के टिकट्स बिक जाते वो उसमें जितना फ़ायदा उठा ले वो उठा लेते। अब तीसरी और आखिरी चीज़ जिसमें मैं समझता हूँ कि ये एक डिफाइनिंग मोमेंट है फॉर पीपल्स पार्टी। उनके लीडर अभी तो खैर बच्ची है लेकिन लीडर उनकी है वो आसफा भुट्टो। उन्होंने कहा है फ्लोर ऑफ द हाउस में कि ये अवाम दुश्मन बजट है। अब सवाल यह है कि अवाम दुश्मन बजट लेकर आए हैं PMLN वाले, उसको वोट देंगे, अवाम दुश्मन बजट को वोट देंगे पीपल्स पार्टी वाले और MQM वाले। ठीक है, इसका मतलब यह है कि ये तीनों पार्टी अवाम दुश्मन पार्टी है। अगर आप अवाम दुश्मन बजट को पास करोगे अवाम दुश्मन पार्टी होगी। अब मेरा एक सवाल है, सिंधु साहब ने कहा है कि जी हमें एक वो लेकर आना चाहिए था, ये शैडो बजट लेकर आना चाहिए था। देखिए मेरे ख्याल में शायद सिंधु साहब को पता नहीं है, अगर मुझे फिगर्स का नहीं पता कि किस जगह पे क्या पड़ा है मैं क्या बजट बनाऊंगा। मतलब जब मुझे किसी चीज़ का पता नहीं है कि पैसा किधर पड़ा है, किस जगह पे कितना पड़ा है। पिछले 2.5 साल में ये कहते हैं कि इनके उस ख़राब हुआ था 140 से 170 68 पे आ गया था और वो भी इस वजह से था कि हमने डॉलर को फ्री फॉल किया था, जो कि सही तरीका है, ना कि जो इसहाक डॉलर साहब के लिहाज से था कि उन्होंने डॉलर को आर्टिफिशियली मेंटेन किया था, विच इज़ नॉट अ राइट थिंग टू डू। ठीक है, जब उसके बाद क्या किया था आपने देखा कि 25-30% 40% डॉलर ऊपर उठा था। ठीक है, उसके बाद फिर डॉलर काफ़ी सस्टेन हुआ था। लेकिन ये लोग जब आए, पाकिस्तान उस वक्त 2 साल से मुसलसल 6 GDP को टच कर रहा था, एक्सपोर्ट हाईएस्ट, रेमिटेंसेस हाईएस्ट, आपकी जो लार्ज स्केल इंडस्ट्री थी वो सबसे ज़्यादा ग्रो कर रही थी, आपकी जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री ग्रो कर रही थी, आपकी क्या कह सकते हैं उसे, टेलीकम्युनिकेशन सब ग्रो कर रही थी। इन्होंने 6.2 को गिरा के -0.178 पर ले गए। फिर ये कहते हैं कि वहां पर डिफॉल्ट की बातें कर रहे थे। भाई जब आप माइनस, लेकिन मेरा एक बुनियादी सवाल है जिसको यस और नो में मैं पूछना चाहूंगा कि क्या इस पे बजट पे डिबेट होने के बजाय ये सियासी दंगल शुरू हुआ और हमें जिस तरह का इन्होंने कोट किया ताहिर साहब ने, खलील ताहिर साहब ने, तो बड़ा एक इंडिसेंट चीज़ थी जो कि मेरे ख्याल से मायूब लगती है और होनी नहीं चाहिए थी। देखिए जो मस्तिखेल साहब ने जो कुछ अल्फाज इस्तेमाल किए, मस्तिखेल साहब की बात कर रहे हैं, उन्होंने देखिए ना, उन्होंने देखिए इससे है, उन्होंने जो बात कही वो ये कहना चाहते थे कि सिफारशी, उन्होंने जो अल्फाज यूज किए वो आम फहम में लोग इस्तेमाल करते, वो उधर करनी नहीं चाहिए थी। तंबाकू वाला पान तो नहीं खाया हुआ था उन्होंने, मुझे क्या पता। ये तो आप देखें, अगर आप हिस्ट्री देख लेते हैं तो मैं आपको बता देता हूं, रोहेल असगर साहब ने एक दफा बात की थी, उन्होंने तो माँ बहन की गाली दी थी, फिर उसको डिफेंड भी किया था जहां तक मुझे याद पड़ता है। जी वो उस पे काफी ज्यादा, फिर उसके बाद माफी मांगनी पड़ी था। फिर नहीं, उन्होंने उस पे फ्लोर पे डिफेंड किया था। मैं उसकी बात करता हूँ। ख्वाजा आसिफ साहब ने पिछले दिनों औरतों के बारे में बात की थी और इस पे मैंने उनको कहा था कि आप अपने अल्फाज वापस ले और माफी मांगे, एंड ही डिड नॉट। जब वो सेनेट में आए थे, हम सब लोगों ने उनकी इस बात पे उनको कहा था कि आप औरतों से माफी मांगे। उन्होंने जो वहां पे बात की थी उस पे उन्होंने माफी सेनेट के अंदर भी आके नहीं मांगी थी, क्योंकि उन्होंने सेनेट की खवातीन के बारे में बात की थी। तो अगर जब आप ये करते हैं तो फिर इस किस्म की चीजें होती हैं। देखिए मैं डिफेंड नहीं कर रहा मस्तिखेल साहब ने, लेकिन एक बात अच्छी की, उन्होंने फौरन आप उसको कंडेम भी नहीं कर रहे। देखिए मैं ये कह रहा हूं उनको अल्फाज अच्छे इस्तेमाल करने चाहिए थे। वो कह देते कि जी ये सिफारिश करके आए हैं, नेपोटिज्म से आए हैं, किसी और तरीके से आए हैं। उन्होंने अल्फाज आम फहम वाले जो लोग होते हैं वो कर दिए थे। आम फहम वाले तो नहीं, इंडिसेंट वर्ड है जो कि आप यू कैन नॉट शेयर इट इन द वर्ड। लेकिन सर देखिए, आप और बहुत सारे लोग, हम लोग आपस में ये बात करते हैं, उनके मुंह से निकल के होगा रवानी में। मैं हाफिज साहब की तरफ आऊंगा। हाफिज साहब, एहसान को साहब, बात होती है कि इस वक्त पार्लियामान और कानून साजी की बात की जाती है। आईन पाकिस्तान के तहत अवाम से अवाम पर, अवाम के लिए, ये जो अवाम में, इस अवाम के लिए जो कुछ सजा हुआ है इस ऐवान के अंदर, आप इसको कैसे देखते हैं और आप समझते हैं कि इससे कोई प्रोडक्टिविटी नज़र आएगी हमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम, बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। अगर इसको ब्रॉडली देखा जाए तो क्या पाकिस्तान का आम आदमी या पाकिस्तान की आवाम जो है
وہ اس ساری پرفارمنس سے جو پچھلے 10-12 سال سے چل رہی ہے کیا اس سے مطمئن ہے؟ کیا پاکستان کے اندر جو سارے انڈیکس ہیں جو بیسیکلی عام آدمی کے ہیں، جس میں سوشل جسٹس ہے، آپ کی ایجوکیشن ہے، اس کے بعد آپ کی اکنامک ویل بینگ ہے، اس کے اندر کس طرح کی ایفرٹ ہونی چاہیے ایون تھی سوشل جو- ویلفیئر کے کچھ نظر نہیں آتے؟ وہ جتنے بھی ہیں وہ جتنے ہونے چاہیے تھی، کیا وہ پولیٹیکل پارٹیز یا یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو گورنمنٹ میں کسی نہ کسی دور کے اندر رہی ہیں ان کا وہ ڈیلیورنس لیول ہے؟ یا پاکستان کی جو گورننس کو جس طرح بہتر ہونا چاہیے تھا، یا جسٹس سسٹم کو کس طرح بہتر ہونا چاہیے تھا، یا جس طرح ہم بات کرتے ہیں کہ جی تقریباً 4-4.5 کروڑ جو ہیں بچے جو ہیں وہ سٹنٹڈ گروتھ پہ ہیں، تقریباً 2.25 کروڑ بچہ اسکول سے باہر ہے. یہ ہیں وہ اصل ایشوز جو پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو لوگ ووٹ دے کے حل کروانے کی کوشش کرتے ہیں. اب اس کے اندر اگر سیٹسفیکشن لیول دیکھا جائے تو آپ ابھی اپنا کیمرہ لے کے بازار کے اندر چلے جائیں یا روڈ کے اندر چلے جائیں تو آپ کو سیٹسفیکشن آ جائے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سارے جو جینوئن ایشوز ہیں جو عام آدمی کے ہیں، ان کو بھی ان پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے مینیفیسٹو کے اندر جس طرح ریفلیکٹ کرتے ہیں اس کے لیے کوشش بھی کرنی چاہیے. ساری اسٹرگل جو اس وقت چل رہی ہوتی ہے ٹاک شوز کے اندر یا اسمبلی کے اندر، وہ ایک لیٹ ڈاؤن کرنے کی ہے کہ آپ نے ایک پارٹی کو لیٹ ڈاؤن کیا، دوسرے نے دوسری کو پارٹی کو لیٹ ڈاؤن کیا. کتنی حد تک جو ہے وہ لیجسلیشن اسمبلی کے اندر آتی ہے، کتنی حد تک جو ہے وہ عام آدمی کا ایشو جو ہے وہ ٹی وی کے اندر یا اس کے بعد آپ کا پارلیمنٹ یا پروونشل اسمبلیز کے اندر آتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں عاصم کہ ان پولیٹیکل پارٹیز کو تھوڑا سینس آف ریئلائزیشن جو ہے، اپنے ڈسپیوٹس اپنی جگہ، اپنی جو پولیٹیکل رائیولریز ہے اپنی جگہ، اپنی ایون جو آپ کے پولیٹیکل عدالتوں کو ایجنڈا ہے. سیاسی اکھاڑا بنا دیا گیا، جتنے نہیں، آپ آپ پولیٹیکل دیکھیں نا کیسز کہ ہیں عدالتیں اس میں مصروف ہیں، سائلین جو آپ ہیں وہ دیکھیں دربدر ہیں. آج اور کل 2 دن یہ جو ریزرو سیٹس پہ ہیرنگ ہے، سپریم کورٹ کے اندر کسی عام آدمی کا کیس فکس نہیں ہوا. اور اس سے پہلے آپ دیکھ لیں کہ ایون ہائی کورٹس کی بات کریں، 9 سپریم کورٹ اپریل کی بات کریں. 2022 سے جب سے یہ پاکستان کے اندر ایک پولیٹیکل کرائسس شروع ہوا ہے، ہم ہر معاملہ کورٹس کے اندر لے کے جاتے ہیں، وہاں پہ ہم بات کرتے ہیں 5 ممبر بینچ کی، کبھی فل کورٹ کی بات کرتے ہیں. تو وہ جو سارا مومنٹو ہمارا جسٹس سسٹم کا، جس کو ایک عام آدمی کی طرف تھا، جو ایک عام آدمی کی خواہش بھی ہے کہ اس کا اس اپنی زندگی کے اندر فیصلہ وہ نہیں ہو رہا. اور اس کی بنیادی رسپانسبلٹی جو ہے یہی پولیٹیکل پارٹیز ہیں. نہ یہ آپس کے اندر بیٹھتی ہیں، نہ یہ آپس کے اندر ایشوز ڈسکس کرتی ہیں، نہ آپس کے اندر اکنامک کرنچ آپ کا ابھی تک ختم نہیں ہوا، آپ کو جانا پڑ رہا ہے دوسرے ممالک کے پاس، آئی ایم ایف کے پاس، اور آپ اپنے دیکھیں نا بیلنس کو کہ شو آئی ایم کرنے ایف پہ دیکھیں کہ چاہے اگر چلیں ایگزامپلز لے لیں پی ٹی آئی کی، پی ٹی آئی نے پہلے کہا کہ ہم نے آئی ایم ایف پہ نہیں جانا، پھر یہ آئی ایم ایف پہ چلے گئے. اب جب وہ آئی ایم ایف پہ جا رہے ہیں تو یہ کہتے ہیں آئی ایم ایف کیوں ہے جی؟ وہ بھی آئی ایم ایف کا ایگریمنٹ بھی تو آپ نے کیا ہے، اس کی کنٹینیوٹی اس کے اندر کر رہے ہیں. لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ کیا پاکستان کا جو میجر ایشوز ہیں، جس میں سب سے بڑا اس وقت عاصم پاکستان کے عام آدمی کا ایشو پاور سیکٹر ہے، کہ وہ کس طرح 80-85 روپے کا بل جو ہے وہ پر یونٹ کے حساب سے دے رہا ہے. بچوں کی ایجوکیشن اس کا ایشو ہے، اس کی امپلائمنٹ اس کا ایشو ہے، اس کی جو ڈومیسٹک آئٹمز ہے وہ ان کا ایشو ہے. اور یہ جتنے بھی آپ کے سامنے اسمبلی کے ممبرز آتے ہیں سارے ماشاءاللہ یہ سارے اچھے خاصے فیملی بیک گراؤنڈ سے رکھتے ہیں، یہ ان کے ایشوز نہیں ہیں. لیکن جن کے ایشوز کو یہ ووٹ لے کے آئے ہیں ان کو تو کسی حد تک ٹائم دے، ان کی حد تک تو لیجسلیشن کے اندر جائیں، ان کے اندر تو ان ایشوز پہ بیٹھ کے بات کریں. کیا پاکستان کے اندر گورننس کا اگر نظام بہتر ہو تو اس کا ان پولیٹیکل پارٹی سب کو فائدہ نہیں ہے؟ پاکستان کا اگر جسٹس کا نظام بہتر ہو تو ان کا فائدہ نہیں ہے. اسمبلی کے اور جتنے ہم پی ڈی ایم کی پچھلی حکومت کو دیکھ رہے تھے اور اس سے پہلے کی بھی بات کریں، کتنے ایشوز عوام کے نہیں، ابھی آپ دیکھ لیں نا بجٹ سپیچ، آپ دیکھ لیں کہ بجٹ کے اندر کتنا کو ہم نے سنسیریٹی کے ساتھ اس بجٹ کے اوپر بات کی ہے کہ یہ اس کے پراز ہے، یہ اس کے کونز ہے، یہ اس کا ہے. یا ہمارا جو عدالتی نظام اس حد تک جو ہے وہ ڈیلیڈ جسٹس کے اندر ہے، کتنی کو ایفرٹ اس کے اندر کی جا رہی ہے. مزید گفتگو کرتے ہیں اور ہم نے بڑھنا بریک کی جانب کنسرنز بھی اور سوچنے کا بھی مقام. ہم بریک کی طرف بڑھتے ہیں، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں. ہماری گفتگو جاری ہے اور بجٹ کے حوالے سے بجٹ پر بجٹ کی بات کی جگہ سیاسی دنگل، اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو پاکستان کی جو سیاسی جماعتیں اور عمائدین اور لیڈرز، بلکہ پارلیمان کے اندر اس اگر ہم دیکھیں تو زیرک سیاستدان موجود ہیں جو اتحادی جماعتوں میں اس وقت موجود ہیں، سابق وزرائے اعظم بھی ہیں، صدور بھی ہیں. تو ان تمام چیزوں کے اندر اگر ہم دیکھیں سیزنڈ پولیٹیشنز ہیں. لیکن افسوسناک بات یہ آتی ہے کہ ایک طرف یہ بات ہو رہی ہے تو دوسری طرف ہمیں صوبوں کی طرف سے، خاص طور پہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے جو آوازیں آ رہی ہیں، اور جس مد میں خاص طور پہ بجلی کے حوالے سے بات کی جائے، وہ کہتے ہیں ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز. اور جو کچھ انہوں نے کیا اور کر رہے ہیں، اور یہاں تک انہوں نے کہا کہ جی میں تو بجلی کا بٹن بند کر سکتا ہوں، تو جس کے جواب میں فیصل کریم کنڈی نے 2 بٹن بتائے تھے، ان کا ایک پہ چیخیں نکلیں گی، دوسرے پہ سب کچھ ان کا بند ہو جائے گا. تو یہ تمام معاملات ایسے ہیں کہ جو سیاسی عدم استحکام کے حوالے سے، جو کہ
معیشت سے براہ راست اور سیکیورٹی کے معاملات کے حوالے سے اس کا بہت گہرا تعلق ہوتا ہے. ولی طاہر صاحب کیا دیکھتے ہیں آپ, یہ جو بجٹ کے حوالے سے بھی باتیں ہوئیں اور اس کے علاوہ جو کچھ چل رہا ہے, اور ہم خیبر پختونخوا سے جو آوازیں سن رہے ہیں, جو ایک بہت اچھا اقدام تھا پہلے SIFC کے حوالے سے ہم نے دیکھا جو اقدام اٹھائے جا رہے ہیں ہماری سیکورٹی فورسز کی جانب سے, پھر اس کے بعد ان کو مدعو بھی کیا گیا, تو اب معاملات کیوں ایسے اٹکے ہوئے ہیں؟ کیوں شہباز شریف صاحب بڑے دل کا مظاہرہ نہیں کرتے اور ان سے میٹنگ 1-on-1 کریں اور اس کے بعد معاملات کو طے کریں؟ ایک تو یہ میں سب سے پہلے اعظم بھائی میں حافظ صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گا کہ جو کامن مین ہے نا اس کو کہیں پیچھے چھوڑ دیا گیا ہے. سب نے میں بتاتا ہوں آپ کو, اصل میں پرابلم اس لیول پہ ہو گئے ہیں. وہ ایک شعر ہے کہ کس کس کی زبان روکنے جاؤں تیری خاطر, کس کس کی تباہی میں تیرا ہاتھ نہیں ہے. پرابلم یہ ہے کہ اس کے علاوہ جس طرح ابھی کورٹس کی بھی بات کر رہے تھے, میں ان کی بالکل بات سے اگر کرتا ہوں. اپنا سینٹر صاحب کو پتا کہ جس سے میری سپیچ تھی سینٹ میں نے یہی کہا تھا کہ کچھ کامنلٹیز طے کر لیں کہ عام آدمی جو اس کا جسم اور روح کا رشتہ برقرار رکھنا آسان ہو جائے, لیکن اس لیول پہ بات کو نہیں ہو رہی. ایک میں چھوٹی سی کلیئرٹی کرنا چاہتا ہوں. بجٹ کا جو رولز ہے نا ہمارے جی, سر آپ کی جماعت کی جانب سے بھی کچھ پانی نہیں پھینکا جا رہا, وہاں پہ بھی آگ برسائی جا رہی ہے نا, اس کے جواب میں یا تو کچھ کولنگ سسٹم کرنے بیٹھنے کے لیے تیار تھے. یہ جن کے ساتھ بیٹھنا چاہتے ہیں وہ کس طرح آئین میں کہاں پہ لکھا ہے حافظ صاحب آپ کو بتا دیں گے, کہاں پہ لکھا کہ یہ ان سے جا کے مذاکرات کریں چیف آف آرمی صاحب سے یا DGI سے؟ نہیں میں ود ان دی پارلیمنٹ بات کر رہا ہوں, ایوان کی بات کر رہا ہوں. چاہتے تھے. پھر ابھی انہوں نے کیا کیا, ابھی انہوں نے آپ نے مذاکراتی کمیٹی بنائی, کوئی انیشیٹو آپ کی طرف سے ہم نے بنانی, ہم تو ان سے پوچھیے ان سے کتنی دفعہ ان سے بات ہوئی ہے. اور انہوں نے کمیٹی, رؤف صاحب نے بتایا ٹی وی پہ آ کے کہ ہم نے کمیٹی بنا دی جو چیف آف آرمی اسٹاف سے مذاکرات کرے گی. ایسے تو نہیں ہوتا نا جی. اور اس لیے بات یہ ہوتی ہے نا, میدان بھی حاضر ہے, گھوڑا بھی حاضر ہے, پوری دنیا دیکھ رہی ہے, پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا ہے, آپ اناؤنس کریں کہ جی آپ کے ساتھ مذاکرات کرنے کے لیے ہم تیار ہیں, آپ ہمارے ساتھ آئیں بیٹھیں. سر کل بھی بات کی, کل قومی اسمبلی بھی بات ہوئی ہے کہ کچھ تجاویز دیں, بیٹھیں. اعظم نذیر تارڑ صاحب کو تو ہم نے خواجہ آصف صاحب کے کان میں جو کہتے سنا, اس کے بعد تو لگ یہ نہیں رہا تھا, وہ تو کہہ رہے تھے کہ طبلِ جنگ بجا دو, مطلب مینس کہ آپ مائک نہ چھوڑنا تو شروع رہو, ہیڈ فون پہن لو. دیکھیں میری بات سنیں, ہر ایکشن جو نیوٹن کا تیسرا قانون تھا نا کہ ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے, وہ جس لیول پہ کوئی کسی کی بات نہیں سنتا, شور کرتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں, اس حوالے سے مطلب آپ ایک بندے کو مطلب آپ سوال کا جواب اسی انداز میں دے رہے ہیں. کیا کریں, ٹھیک ہے. سینیٹر مومن صاحب, سوری ایک میں, سینیٹر صاحب نے فرمایا تھا کہ ہم کہاں سے لیتے. سینیٹر صاحب 19A ہے, حافظ صاحب سے پوچھیں, رائٹ ٹو انفارمیشن, آپ وہاں پہ آپ پٹیشن دائر کر کے ساری انفارمیشن منسٹر آف فائنانس میں سارا ڈیٹا موجود ہے, تو آپ اس پہ شیڈو بجٹ جو مہذب ممالک ہیں, ترقی پذیر ممالک ہیں, وہاں پہ اپوزیشن ہمیشہ شیڈو بجٹ پیش کرتی ہے, وہاں پہ اپنی تجاویز بھی دیتی ہے, لیکن ہم تو نکل گئے کسی اور طرف. ہاں ایک بات صرف آخری بات کہ بجٹ زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کرتا ہے, لہٰذا بجٹ پہ ہر قسم کی بات ہوتی ہے, لیکن بجٹ پہ گالیاں, حکمرانی بھی واضح کرتا ہے. جی بالکل کرتا ہے, لیکن یہ ہے کہ بجٹ پہ گالیاں دینا اور مستی صاحب کی بدمستی کرنا, یہ بہت بڑی بات ہے. پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ہم نے پہلی مرتبہ نہیں دیکھا, ہم نے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ اگر پہلے ہوا تو اب بھی ویسے ہی ہو. سینیٹر صاحب, مائی مومن صاحب, ہم بات کر رہے ہیں کہ جو خیبر پختونخوا کی طرف سے آوازیں, اور وہ کہتے ہیں نا ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈ, تو مطلب بات تو یہ ہے کہ جو کچھ گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں اور اس کا جو جواب پیپلز پارٹی کے گورنر صاحب نے دیا, آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات یکسوئی سے طے نہ ہوئے تو معاملات جوں کے تو رہیں گے اور ہم اور جیسے کہتے ہیں کہ کھائی میں گرتے جائیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو میں ایک بات بتا دیتا ہوں کہ ابھی حافظ صاحب بتا رہے تھے کہ جو عام آدمی ہے وہ پس رہا ہے. عام آدمی نہیں, پورا پاکستان پس رہا ہے. کس چیز سے پس رہا ہے؟ جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے, جس میں انفارچونیٹلی ان کی برادری والے جو لائرز ہیں وہ بھی اتنے شامل ہیں جتنی ججز شامل ہیں. کیسز ڈیلے پہ ڈیلے ہو رہے ہیں, ایک کیس 40 سال چل رہا ہے, ایک چیز اتنے عرصے چل رہی ہے, اس کے ڈیسیجنز نہیں ہو رہے. کیوں؟ کیونکہ ایک لائر جو ہے اس کیس کو ڈیلے کرتا جا رہا ہے. وہ بڑا اچھا ہے ڈیلے کرنے میں اس چیز میں, لیکن میں آپ کی اس بات پہ کرتا ہوں جو آپ بات کر رہے ہیں کہ علی امین گنڈپور نے کہا ہے. شازیہ مری نے کیا کہا ہے؟ شازیہ مری نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پہ کیا کہا ہے؟ ایگزیکٹلی وہی کہا ہے جو علی امین گنڈپور کہہ رہا ہے. وہاں پہ ان کو کوئی پرابلم نہیں ہو رہی. دیکھیں, اگر ہم تھوڑا سا اگر ہم صحیح معنوں میں اپنے جوتوں سے باہر نکل کے آ کے ایک دفعہ انالیسس کریں, 1980 میں پاکستان چائنا سے, پاکستان انڈیا سے, پاکستان بنگلہ دیش سے, ملیشیا سے, سنگاپور سے, ان سب سے زیادہ مالدار تھا. Would you believe that? اچھا, 1980 کے بعد ہوا کیا؟ 1980 کے بعد 2 پولیٹیکل پارٹیز آ گئی. ان 2 پولیٹیکل پارٹیز نے ڈیسیجنز لیے. میں ان ڈیسیجنز کے اوپر آپ بیس کریں, ایک IPP کا ڈیسیجن تھا 1995 کے آس پاس ہوا تھا,
पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट में, फिर मुशर्रफ की गवर्नमेंट में हुआ और फिर PMLN की गवर्नमेंट में हुआ, ठीक है। उसकी बेसिस में आज जो पावर सेक्टर है वो उस डिसीजन की वजह से हम 2.5 से 3 खरब रुपए सालाना के हम पैसे उन लोगों को दे रहे हैं जो 1 यूनिट बिजली नहीं बना रही। और जो सर्कुलर डेट है, मैं उसी की उसको भी बात अगर कर आप रहा हूं, मैं उसी की बात कर रहा हूं, ठीक है, उसकी बात कर रहा हूं। फिर उसके बाद हम आगे चले जाते हैं 2015 आपकी 16 गवर्नमेंट में भी देखिए, माज़रत, आपकी गवर्नमेंट में भी तो उनको नहीं हमारे खत्म किया हमने गया ना। बिल्कुल कोशिश की। देखिए ये वो एग्रीमेंट्स होते हैं जिनको आप चेंज ऐसे नहीं कर सकते। हमने एक काम कर दिया, ये शुक्र करे वो काम हो गया था कि हमने डॉलर रेट को वहां एक जगह पे रोक दिया, वरना डॉलर रेट अगर आज के लिहाज से होता तो 160 68 की बजाय आज 270 280 पे आप दे रहे होते, आपको तो चीखें निकल आती। ये जो थोड़ा बहुत आ रहा है ये भी नहीं होता। आज एक का मिनट भी है, 200 अबव है, 282 किस उसमें तो है मैं वो कह रहा हूँ साइन नहीं हुए थे उसमें वो क्या था। अच्छा, उसके अलावा फिर आपको एक बात बता देता हूँ। जो दूसरा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला आ रहा है वो है पाकिस्तान का ये जो पेंशन है। एक खास तबके के लिए पेंशन में 2015-16 में चेंजेस आ गई थी फाइनेंस के उसमें। आज पाकिस्तान का पेंशन का दूसरा सबसे बड़ा मसला है पाकिस्तान का स्टील मिल इन लोगों की हुकूमत में, पाकिस्तान का PIA इन लोगों की हुकूमत में। मजे की बात ये नॉन फाइलर्स की बात करते हैं। हमने देखा है पाकिस्तान में ऐसे नॉन फाइलर बच्चे हैं जिन्होंने अरबों रुपए की जायदाद मुल्क से बाहर बना ली है, आप उनसे कर नहीं सकते। और मजे की बात क्या हो रही है, इसके लिए हम लोग नैब का बिल चेंज कर रहे हैं, उसके अंदर अमेंडमेंट्स ला रहे हैं। मसलन सेक्शन 4 को हम चेंज कर रहे हैं कि जिसमें हम कहते हैं कि जो मेलाफाइड डिसीजंस हैं पॉलिटिकल पार्टीज की या किसी और की, आप उसको चैलेंज नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल मैंने IPP के चेंजेस किए, आप देखें IPP में कौन लोग हैं, वही लोग आपको नजर आएंगे जो शुगर माफिया में, वही लोग नजर आएंगे जो हर जगह पे बैठे हुए हैं। आप आगे चले जाएं, आप लोगों ने सेक्शन चेंज किया हुआ है। फॉर एग्जांपल मैं कहता हूं कि जैसे सेक्शन 9 है, उसको अगर आप देखें उस सेक्शन में क्या चीज है, उस सेक्शन में यह है कि जो आप मनी लॉन्ड्रिंग से किसी फालूदे वाले के या फलाने के अकाउंट में पैसे डाल देते, आप कहते हैं ये उस वक्त तक नहीं होगा जब तक ये किसी की मलकियत नहीं, मतलब ये तो एक इंटरेस्ट क्या एसेट था नहीं बन जाता। नहीं, उस पे आप भी नहीं तो कर उस पे भी सकते। तो आए ना। फिर आपने स्टेट बैंक को रोक दिया है कि वो, आपने स्टेट बैंक को रोक दिया है, एक मिनट है, आपने स्टेट बैंक को रोक दिया कि वो मनी एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के लिहाज से वो केसेस रेफर नहीं कर सकता नैब को। आपने बंदों को देखते हो, आपने कहा है कि अगर 100 से नीचे के आप जो कहते हैं ना ज्यादातर लोगों को चीट करने वाला है उसमें करते हैं, तो आपने सीधा सीधा ऐसे लोगों को जिन्होंने 100 या 100 से 110 लोगों को चीट किया, आपने उनको बीच में से निकाल दिया। मैं हाफिज साहब की तरफ जाऊंगा। हाफिज साहब, हम कानूनी तकाज़ों के मुताबिक नैब के ऑर्डिनेंस की बात की जा रही है, बजट को आप कैसे देख रहे हैं? हमारे पास सियासत ज़्यादा इन्वॉल्व होती है हर चीज़ के अंदर, चाहे हम नेशनल सिक्योरिटी की बात करें, बजट की बात करें, फाइनेंशियल एग्रीमेंट्स की बात करें, आप कैसे देखते हैं ये बजट कैसा पेश किया गया है? आसिम, अगर PTI की गवर्नमेंट भी होती तो बजट यही आना था, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो इसके फंडामेंटल्स हैं जितनी देर तक वो मौजूद है बजट यही रहेगा। फंडामेंटल उसका क्या है कि आपका जो NFC अवार्ड है जो 60% तकरीबन ऑलमोस्ट प्रोविंस को जितनी देर रिविजिट नहीं करेंगे आपका यही इशू रहेगा। जितनी देर तक आप इसका जो दूसरा इशू है कि जिसके अंदर आप इनकम नहीं बढ़ाएंगे, टैक्स ब्रॉड बेस नहीं करेंगे, इशू यही रहेगा। उसके बाद ये है कि जितनी देर तक फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी, इशू यही रहेगा। जितनी देर तक आपकी मैन्युफैक्चरिंग जो है उसके आप इम्प्रूव नहीं करेंगे, फैक्ट्रियाँ नहीं लगेंगे, रोज़गार नहीं मिलेगा, इशू यही आएगा। उसके बाद जितनी देर तक आप इस मुल्क को कर्ज चलाने के लिए कर्ज लेते रहेंगे, आपका यही आएगा। अब आप देखें, इसको डिवाइड करें, तकरीबन 9,000 अरब रुपया हमने सूद की मद के अंदर देना है और देते जा रहे हैं। उसके बाद ये है कि 2200 अरब रुपया आपका इसका हो गया है, जो आपका पावर सेक्टर का जो 2800 अरब रुपए के ऊपर चला जाएगा, सर्कुलर डेट के अंदर चला जाएगा। फिर उसके बाद अगला जो मेजर चंक आपका है वो आपका है प्रोविंस, आपका सारा पैसा ले जाते हैं। फिर आप जो है इतनी हैवी मशीनरी रखी हुई है गवर्नमेंट्स की, हमने प्रोविंस के अंदर फेडरल गवर्नमेंट के अंदर 18वीं तरमीम के बावजूद जो है इस वक्त 42 के करीब डिवीजन जो है वो फेडरल गवर्नमेंट में मौजूद हैं और प्रोविंस के अंदर हर डिपार्टमेंट के 2-2 डिपार्टमेंट बन के 3-3 मैं आपसे इस पे डिटेल से मैं इस पे बल्कि अगला जो हमारा सेगमेंट आ रहा है तो मैं ये कहता हूं कि बजाय क्रिटिसाइज करने के चीजें यही होनी है, जितनी देर ये बैठेंगे नहीं, और बैठने के लिए इनको 3 काम करने चाहिए।
मोहम्मद साहब ने कहा जस्टिस सिस्टम, मुझे बताएं कि पाकिस्तान का कोई लॉ ऐसा हो जिसको आपको 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, उसके लिए तो आपको सिंपल मेजॉरिटी चाहिए ना। अगर इस मुल्क के निज़ाम को आपने बेहतर करना है तो कर लें। कितनी लेजिस्लेशन जो है वो पीटीआई ने 2018 से लेके तो 2021 तक की है और इस आम किसी ने आदमी भी के की लिए। हो, अगर आपको किसी के भी पता है बात कि हो तो पीटीआई ने ही इस नैब अब सर, मैं ऑर्डिनेंस ब्रेक के अंदर लूंगा। अमेंडमेंट्स की उसके अंदर आए। हम बात तो मेरा करेंगे। ये है कि थोड़ा सा इसको एक मिनट से थोड़ा सा ये है कि हमें ब्रॉड बेस करके गवर्नेंस के ऊपर, इकोनॉमी के ऊपर और जस्टिस के ऊपर बैठ जाना चाहिए। इनको बैठना चाहिए, जुडिशरी को बैठना चाहिए, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को बैठना चाहिए। ये सारे साझे लोग हैं ना, क्या ये मुल्क मेरा आपका सबका नहीं है? और हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है कि पाकिस्तान खुशहाल हो, पाकिस्तान के शहरी खुशहाल सवाल हो, सबसे बड़ा और ये है कि इनको पाकिस्तान के बिठाएगा अदालती या कौन? गवर्नेंस निजाम की एक क्रेडिबिलिटी आए। जी, बिल्कुल। अगर ये बुनियादी एजेंडा है तो उसको मिनिमम एजेंडा ट्रीट करके आगे लेके जाए। अभी सर मैं नेक्स्ट इस पे बात करूंगा जिसमें हम अदालती जंग और ख़ास तौर पे मखसूस नशिस्तों की भी बात हो रही है और उसके बाद का सिनेरियो आइदर वे दोनों सूरतों में हम डिस्कस करेंगे। हम लेते ब्रेक, उसके बाद वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा पे खुशामदीद कहते हैं। मखसूस नशिस्तों के लिए जो अदालती इस वक्त हम देख रहे हैं कि जो प्रोसीडिंग्स चल रही हैं, मैं उन पे कमेंट नहीं करूंगा, सिनेरियो की बात करूंगा। 3 नशिस्तें जो कि इस्लामाबाद के हलकों की हैं, उसके हवाले से ट्रिब्यूनल को चेंज करने की जो दरख्वास्त थी, बल्कि अंजुम वकील खान साहब के हवाले से तो उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस भी कर दिया गया है। अगर ये 3 नशिस्तों का जिस अंदाज में भी फैसला आता है या फिर मखसूस नशिस्तों का जिस तरफ भी फैसला आता है, आप ये सब कैसे देखते हैं? अदालती सियासी जिसे कहते हैं ना अखाड़े बनते जा रहे हैं, अदालती जो ख़ास तौर पे मामलात हैं, हमने देखा कि अदालतों के अंदर जो मुसाइलीन हैं उनको दादरसी नहीं हो रही, आपने पहले भी जिक्र किया। तो आप समझते हैं कि ये सियासत के साथ अदालतों को भी जोड़ दिया गया है और अदालतें मजबूर हैं कि वो उन केसेस को सुने बगैर नहीं चाहती? आसिम, जब पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर डायलॉग ख़त्म होता है और पार्लियामेंट का फोरम छोड़ा जाता है तो फिर आपने किसी न किसी जगह तो जाना है और वो फिर आपकी कोर्ट्स बनती हैं। और वो कोर्ट्स के अंदर जब आप पॉलिटिकल क्वेश्चंस को लेके जाते हैं बार बार, तो फिर सवाल वहाँ पे पैदा होता है कि मेरा जज कौन सा है, आपका जज कौन सा है, मेरा चीफ जस्टिस कौन सा है, आपका चीफ जस्टिस कौन सा है, मेरा बेंच बनना चाहिए, फुल कोर्ट बनना चाहिए, 5 मेंबर्स बेंच बनना चाहिए। आज भी आप देख लें कि क्या पाकिस्तान की सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पे ट्रस्ट करती हैं? पूछ लेना, ये सामने बैठे हुए हैं, उन्हीं के पास केस चल रहा है। क्या ये पॉलिटिकल पार्टीज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के ऊपर ट्रस्ट करती हैं? आपके सामने बैठे, हालांकि रिलीव वही उनसे मिल रहा है। तो ये बार बार जब हम अपनी इन चीज़ों को, जिनके फोरम्स कुछ और हैं, जब हम उनको अदालतों के अंदर लेके जाएंगे, मर्जी का फैसला आएगा कहेंगे रूल ऑफ लॉ, मर्जी का फैसला आएगा अदालत जिंदाबाद, मर्जी का फैसला आएगा इंसाफ का अलम बुलंद है। आप निकाल लेना इन सब की स्टेटमेंट्स जो हैं, पनामा के अंदर स्टेटमेंट्स निकाल लें, उसके बाद जो है ये 2022 की स्टेटमेंट्स निकाल लें, और उसके बाद जो अभी वाली स्टेटमेंट्स निकाल लें, जुडिशरी से मुताल्लिक, एस्टैब्लिशमेंट से मुताल्लिक और जजेस से मुताल्लिक। अभी भी ये जिस 2 पॉइंट्स पे आपने बात की है वो ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फैसला ये किया है, कोई शक नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ट्रांसफ़र की पावर थी, लेकिन उन्हें रीजनिंग देनी चाहिए थी और को प्रोसेस को इस तरह हॉल्ट नहीं करना चाहिए था जिसको उस चीफ जस्टिस ने इंटरप्ट किया, और वो चीफ जस्टिस जिसको ये मानते नहीं है। इसी तरह ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर मामला चल रहे हैं, 2 इलेक्शन कमीशन के जो अपॉइंटमेंट ऑफ ट्रिब्यूनल्स है, ये हाई कोर्ट का प्रेरोगेटिव नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का है या चीफ जस्टिस की कंसल्टेशन है। हाई कोर्ट के जज ने जो जुरिस्डिक्शन एक्सरसाइज की है वो एक्सीडिंग ऑफ मैं आगे बढ़ूंगा। और रिजर्व सीट जो है, मेरा ख्याल है एक ही हद तक ये है कि वो SIC जो है वो एंटाइटल नहीं है अकॉर्डिंग टू लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन। अब जो बहस चल रही है मेरा ख्याल ये है कि ओवर एंड अबव का क्या बनेगा, और अगर PTI का स्टैंस ये रहा कि हाउस को फुल होना चाहिए तो फिर मेरा ख्याल है कि शायद पेशावर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मेंटेन रहेगा। जी आगे बढ़ते हैं। खलील ताहिर साहब, पाकिस्तान की जो मारूजी हालात, दहशतगर्दी का अफरेत, हमने हज़ारों जाने, 80,000 से ज़ायद कुर्बानियाँ दी, सवात ऑपरेशन की मैंने जिक्र किया, बाजोड़ ऑपरेशन का जिक्र किया, ज़रब-ए-अज़्म, रद्दुल फसाद, फिर IBOs जो होते हैं उनको हम देख रहे हैं। इस वक्त जो एक सियासी बहस डाल दी गई है इन ऑपरेशंस में, क्योंकि एपेक्स कमेटी ने इसके ऊपर बात की है और अप्रूवल कर दी है, तो आप समझते हैं कि इन मामलात में यकसुई होना ज़रूरी है? और उसमें हमारे पास खैबर पख्तूनख्वा जैसा जो इलाका है जिसके बारे में बात हो रही है, जो अफसोसनाक वाक़यात हुए, उस पर हमें क्या करना चाहिए? बड़ा पर्टिनेंट क्वेश्चन किया आपने, लेकिन जो हाफिज़ साहब फरमा रहे थे मैं उनको फिर सेकंड करता हूँ कि आर्टिकल 219 जो है आईन पाकिस्तान का, वो सारे अख्तियार जो है ट्राइब्यूनल्स का वो जजेस को नहीं देता बल्कि इलेक्शन कमीशन को देता है कि वो ट्राइब्यूनल्स बनाए। एनी हो,
جو بھی اس میں ہوا میں آئی ول بی دا لاسٹ پرسن جو اپنا بہت سارے ایشو جو وہ تو ان کو چیلنج کیا گیا نا کیونکہ وہ دادر سے نہیں کر رہے تھے. نہیں ہم نے آئین سپیریئر ہے نا, آئین کے تحت ہی ہائی کورٹ بنی ہے نا. ٹھیک ہے, لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ, اس کے اوپر ہم بحث وہ ٹھیک ہے, لیکن ہم بات تو کر سکتے ہیں نا اس پہ. نمبر 2 جو آپ نے ابھی کہا, یہ ایک نا کل جو گنڈا پور صاحب تھے, ہی واز سٹنگ ان دا میٹنگ, چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ, جب اس کو کہا گیا, اور کیا سمجھتے کہ علی امین گنڈا پور جو ہے اس نے اپنا عمران خان صاحب کی مرضی کے بغیر وہاں پہ حامی بھر لی ہوگی. یہ کون سی بات ہے؟ آپریشن کا لفظ نہیں تھا, استحکام پاکستان بولا گیا تھا. یار کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ ذہنی طور پر وہاں نہیں تھا. اور میں تو وہ بات نہیں کر گیا گنڈا پوری شاید والی, لیکن میں پتہ نہیں پھر کس حالت میں ہوں گے وہ, کہ کل تک وہ سب کچھ ٹھیک کر رہے تھے, ادھر بیٹھے تھے, اور وہ پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ ہے, اور اس نے وہاں پہ ساری باتیں سنی. بڑے سینسٹیو باتیں وہاں پہ ہوتی ہیں. وہ ایسی ایک جگہ ہوتی ہے جہاں پہ آپ کو بہت ساری باتیں ہم اوپن نہیں کر سکتے. تو سارا کچھ مان کے ہر چیز کر کے, اب بھی ان سے کہا گیا, کیبنٹ میں بھی یہ بات جائے گی, اسمبلی میں بھی آئے گی بات, یہ اپنی کم از کم کچھ اپنے مرض تو بتائیں تاکہ اس کا علاج کیا جا سکے. صرف شور مچانے سے کچھ نہیں ہوگا. جی مومن صاحب, آپ کی ٹیک میں چاہوں گا کہ اس پہ, کیونکہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ ہے اور بڑا سینسٹیو معاملہ ہے. اس میں کوئی شک نہیں. اب سوال دیکھیں, اب سوال یہ ہو جاتا ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں مہذب معاشرے کی بات کرتے ہیں, جب ہم کرتے ہیں, نارملی یہ ڈیسیجن لیتا کون ہے؟ نارملی یہ ڈیسیجن جو آپ کی جو پولیٹیکل جو پارٹیاں ہوتی ہیں نا, وہ مل کے یہ ڈیسیجن لیتی ہیں. وہ مل کے ڈیسیجن اس لیے لیتی ہیں کہ اس کے جو سفررز ہوتے ہیں یا اس کا جو فال آؤٹ ہوتا ہے وہ آپ کے وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں ان کے اوپر ہوتا ہے. اچھا, اب اگر ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تو 2003 سے لے کے آج تک پچھلے 21 سال سے مسلسل ایک کے بعد دوسرا, تیسرا, چوتھا, پانچواں, چھٹا, ساتواں, آٹھواں یہ آپریشنز ہوتے رہے ہیں. اب ہم اس کا آؤٹ کم دیکھ لیتے ہیں. اس کا آؤٹ کم کیا ہے؟ تو اس کے آؤٹ کم کوئی بہت اچھے آؤٹ کم نظر نہیں آتے, سوائے دو تین چیزیں ایسی ہیں. 2-3 سال اتنا سکون رہا, آپ نے اس کی کمر توڑ اچھا, دی, وہ پھر وہ جو لوگ بلوائے گئے آپ لوگوں پہ الزام ہے کہ ان کو بما اسلحہ واپس ایک منٹ ہے جائے, اس دوران میں ایک بندہ بھی ریپیٹریٹ نہیں ہوا. نہیں ویسے ایک بندہ بھی نہیں ہوا. ایک منٹ ہے, مجھے الاؤ می, ٹھیک ہے, ایک بندہ بھی ریپیٹریٹ نہیں ہوا. وہاں پہ عدالتوں نے بہت سارے لوگوں کو جو جیلوں میں تھے ان کو ایویڈنس نہ ہونے کی وجہ سے بات کو چھوڑا ہے. جو بھی ہے میں ویسے کہہ رہا ہوں, ان کو میں کسی کا ذکر نہیں کر رہا ہوں, میں جنرلی ایک بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. لیکن دیکھیں, ہم جب بات کرتے ہیں نا, ہم جب بات کرتے ہیں کہ یہ آرٹیکل 219 ہے, فلانا ہے, ہم بھول جاتے ہیں کہ آرٹیکل 224(2) کیا کہتا تھا. وہ یہ کہتا تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشنز ہو جائے. اور ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ زبیر صاحب کیا کہہ رہے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ اس وجہ سے الیکشنز نہیں کرائے کہ ان کو پتا تھا کہ اس دونوں جگہوں پہ پی ٹی آئی جو ہے وہ 2/3 میجورٹی لے کر آئے گی, ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر انہوں نے آرٹیکل 220 بھی پڑھ لیتے ہیں کہ جس میں یہ کہا گیا تھا کہ بھئی جتنے بھی ہیں, دیکھیں نا, کس نے کروایا, دیکھیں نا, میری بات سنیں نا, میری بات سنیں. پتہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو فیصلہ دیا تھا وہ آرڈر آف دا کورٹ آج تک نہیں ہے. میری بات نہیں, اور جس چیف جسٹس نے فیصلہ کروانا تھا الیکشن کا وہ ہو گیا. اور دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ نیشنل ایکشن پلان جو ہے وہ ساری پولیٹیکل پارٹیز کا نہیں ہے. دیکھیں, آپ نے بھی سائن کیے, آپ کے پرائم وہ ہو منسٹر گیا نے نا, 2019 میں بھی میٹنگ کی, 21 میں بھی کی, اس میں کوئی ایڈ آن نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ یہ امپلیمنٹ نہیں ہوا. ایک سوال یہ, آپ بریگیڈیئر اعجاز سے جو آپ کے منسٹر تھے ان کی ایک منٹ ہے نا, ایک منٹ ہے, مجھے ایک بات بتائیں, مجھے ایک بات بتائیں. اس وقت کے پی کی اور بلوچستان کی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی اس سے کیوں نہیں ایگری؟ نہیں پوائنٹ, ایک منٹ ہے جائے, ایک منٹ ہے, پولیٹیکل سکورنگ کوئی بھی نہیں, پولیٹیکل سکورنگ. یہ لاسٹ منٹ میں مومن صاحب کا دیکھ مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی تو کر رہی نا. ایک منٹ ہے, 10 سال پہلے ایگری ہے, اس میں کیا ایسی چیز ہے کہ جس میں آپ نے لیٹ ہم کمپلیٹ, کیونکہ میرے پاس ٹائم بہت شارٹ ہے. ایک منٹ ہے, اور مجھے ایک بات بتائیں, کوئی ایسا گراؤنڈ آپریشن مجھے ایک بات بتائیں, مجھے یہ بتائیں پاکستان کا کرمنل جسٹس سسٹم اوور آل ہونا چاہیے. ایک منٹ ہے نا, بتائیں نا سر جی, ایک منٹ ہے, کیا پاکستان کے اندر ایکسٹریزم کنٹرول ہونا چاہیے, کیا پاکستان کے اندر ٹیررزم کنٹرول ہونا چاہیے, کیا پاکستان کے لاز کو امپروو کرنا چاہیے, منورٹیز کی پروٹیکشن ہونی چاہیے. تھینک یو ویری مچ. میرے پاس ان کے پاکستان میں بہت کچھ ہونا چاہیے جو نہیں ہو رہا. بہت شکریہ مومن صاحب, حافظ صاحب بہت شکریہ, خلیل طاہر صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. میں اس ڈیبیٹ پہ مزید اس پہ, مومن صاحب ہمارے پاس وقت ختم ہو چکا ہے. حافظ صاحب, اور یہی آپ کا 20 تھینک یو ویری مچ ناظرین. اور پروگرام میں خاص طور پہ زرداری صاحب نے بھی کچے کے آپریشن کے حوالے سے آج بڑی اہم بات کی, لیکن کیا اگر یہ
तालिबान जिनका माजी की इतना क्लियर नहीं है कि खाना काबा में कुरान उठा के भी वो कायम नहीं रहते अपनी बात पे, पाकिस्तान की तल्ख तारीख के अंदर बात की जाती है, लेकिन उन्होंने भी कहा है कि उनके जो हथियार डालने वाले डाकू हैं उनको कौमी धारे में शामिल कर लिया जाए, वहाँ पे डेवलपमेंट की जाए, एम्पावरमेंट की जाए, सड़कें बनाई जाए, स्कूल बनाए जाएँ। तो कहीं ना कुछ ऐसे नुकात होते हैं जहाँ पे जाके कोई कंसेंसस डेवलप किया जाए और पाकिस्तान में अमन कायम किया जाए। मैं चाहूँगा आप सबसे इजाज़त।